वहीं हाँ से जी। पढ़े जो पीछे जो पढ़ा है भाई उस्मान दुरेश साहब ने पढ़ा वही बस। मैं अभी आया हूँ कि 9 नंबर से। जी 9 नंबर से पढ़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्नान व इस्नतान, इनका रफा अलिफ के साथ होगा, और नस्ब व जर या याय मा कबल मफ्तू के साथ होगा। जैसे जा रजुलानी व किलाहुमा इस्नानी व रअयतु रजुलैनि व किलाहिमा इस्नैनि व मररतु बिरजुलैनि व किलाहिमा इस्नैनि। जी निजामुद्दीन साहब आप पढ़े आगे, इस यहीं से पढ़ें दोबारा इसी को। जी जी सर। 9 नंबर, इस्नान व इस्नतान, उनका रफा अलिफ के साथ होगा, और नसब और जर या मा कबल मफ्तू के साथ होगा। जैसे जा रजुलान व किलाहुमा व इस्नान व रअयतु रजुलैन व किलैहुमा व इस्नैन व मररतु बिरजुलैन व किलैहुमा व इस्नैन। 10 नंबर, माशाल्लाह। अच्छा जमा मुज़क्कर सालिम। नहीं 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 बस ये फिलहाल यहीं थे। अच्छा है आगे है ये, क्या नाम है, आकिफ, आकिफ बेटा पढ़े आकिफ। उस्ताद जी 9 नंबर से। जी 9 नंबर से बेटा। इस्नानी व इस्नतानी, इनका रफ़ा अलिफ के साथ होगा, और नसब और जर या माए कबल मफ्तू के साथ होगा। जैसे जाआ रजुलानी व किलाहुमा व इस्नानी व रअयतु रजुलैनी व कलीहिमा व इस्नैनी व मररतु व बिरजुलानी व कलीहिमा व इस्नैनी। माशाल्लाह। अच्छा ये हजरात ने आपने 3 4 हजरात ने पढ़ा है माशाल्लाह, आपने सुना है। तो इसमें उन्होंने एक हमें कायदा बयान किया किया है, किला वकिलता व इसनान व इसनातान है, कि ये जब भी आएंगे तो इनका जो रफ़ा होगा यानी इनकी जो पेश आएगी वो अलिफ के साथ आएगी, और इनकी जो ज़बर और ज़ेर जिसको हम नस्ब और जर कहते हैं, ज़बर और ज़ेर को इस्तिलाह में, नाहवी इस्तिलाह में उसको नस्ब और जर भी कहते हैं, और एक इस्तिलाह में उसको फतह और कसरा भी कहते हैं। ठीक है। तो उन्होंने ये कहा है कि इनका रफ़ा यानी इनकी जो पेश होगी वो अलिफ के साथ होगी, और इसका जो नस्ब और जार होगा वो या माकबल मफ्तू के साथ होगा। यानी या आएगा और या से पहले वाला जो हर्फ होगा उसके ऊपर ज़बर होगी, या माकबल मफ्तू, इससे मुराद ये है। ये हमें एक कायदा बयान किया गया है। तो जैसे हमें मिसाल के तौर पर मैथमेटिक के अंदर एक कायदा बयान करते थे अलजबरे का, तो हम उस कायदे को सामने रखते पूरा सवाल हल करते थे, तो ऐसे ही हमें यहाँ पर भी कायदा नहव में ये कायदा बयान कर दिया गया कि जब किला व किलता व इसनान व इसनातान, जब ऐसे हरूफ आ जाएंगे, या रजुलान तस्निया, तो इन ये तीनों किस्मों का जो एराब होंगे उनको एराब हमने कैसे देने हैं। उनको एराब हमने ऐसे देने हैं कि उनकी जो पेश आएगी वो वाव के पेश जो आएगी वो अलिफ के साथ आएगी, और जो उनका नसब और यानी ज़बर और जो ज़ेर होगी उनकी या माकबल मफतू से, यानी या से पहले एक हरफ होगा जिसके ऊपर ज़बर होगी। अब मिसाल के में देखें आप, जैसे जा रजुलान वकीला हुमा व इसनान, ये जो मिसाल उन्होंने दी है ये उन्होंने मिसाल दी है पेश वाली, और पेश में इन्होंने हमें ये कायदा बताया है कि पेश इसकी जो होगी जम्मा जो होगा वो अलिफ के साथ आएगा। आगे उन्होंने मिसाल दी वरअयतु रजुलैन वकीलैहिमा व इसनैन, तो हमें आगे उन्होंने ये बात बताई कि इसका जो नस्ब होगा वो या माकबल मफ्तू के साथ होगा। देख लें, आप देख लें राजुलई ने या आ रही है और या से पहले जो लाम है इसके ऊपर उन्होंने ज़बर दी हुई है। आगे किले हिमा में जो जो है या से पहले जो लाम है, काफ के बाद जो लाम आ रहा है उसके ऊपर भी उन्होंने ज़बर दी हुई है। ऐसे ही इस नई ने, इस नई ने में जो नून से के बाद या है और नून से पहले या है, यानी दो नून आ रहे हैं इनमें दरमियान में या है, तो उससे जो नून से पहले या से पहले वाली जो नून है उसके ऊपर उन्होंने ज़बर दी हुई है।
ایسے ہی آگے ہے وہ مرت برجلین وکلیہما اسنین، یہ ہے جر والی زیر والی مثال. تو اس مثال کے اندر بھی انہوں نے، آپ یہ دیکھیں کہ یا سے پہلے لام پر بھی زبر ہے، وکلیہما میں یا سے پہلے بھی لام پر زبر ہے، اسنین میں یا سے پہلے نون پر بھی زبر ہے. تو یہ ہمیں کلی طور پر انہوں نے قاعدہ بتا دیا کہ جب کلا و کلتا و رجلان وہ اسنان و اسنتان، یعنی جب تثنیہ یا کلا و کلتا یا اسنان و اسنتان ایسے حروف آ جائیں تو ہم سمجھیں گے کہ ان کا جو رفع ہوگا وہ الف کے ساتھ ہوگا، نصب اور جار جو ہوگا وہ یا ما قبل مفتوح کے ساتھ ہوگا. ٹھیک ہے، اب اور مثال لیتے ہیں. جیسے جا رجلان کی جگہ ہم اور مثال لیتے ہیں. جا جی سامع کیا پوچھ رہے تھے؟ استاد جی یہ اسنانی و اسنتانی میں رفع کہاں پہ ہے؟ بیٹا اسنان و اسنتان، یہ انہوں نے رفع جو ہے نا، انہوں نے اسنان و اسنتان اس وقت یہ رفعی حالت کے اندر ہے، یعنی ان کے اوپر جو الف آ رہا ہے نا، یہ الف ہی رفع کی علامت ہے. ان کا جو انہوں نے لکھا ہو نا کہ ان کا جو رفع ہے وہ الف کے ساتھ. جی رفع سے مراد فاعل یا رفع سے مراد میرے بھائیو پیش ہے، رفع سے مراد پیش ہوتی ہے، یعنی پیش والی جو حالت آئے گی نا وہ اس کی الف کے ساتھ آئے گی. پیچھے ہم نے پڑھا تھا کہ کچھ حروف ایسے ہیں ان کی جو جیسے ابن و ہمن و حنون، تو ان کی جو پیش والی حالت ہوگی واو کے ساتھ آئے گی. یہاں انہوں نے ہمیں یہ قاعدہ بیان کر دیا کہ تثنیہ رجلان یا کوئی بھی فعلان دخلان یا بابان، یا مثال کے طور پر بابان 2 دروازے ہیں، یا آپ ایسا کہہ لیں کہ مسجدان 2 مسجدیں ہیں، یا آپ ایسے کہہ لیں کہ کیا نام ہے شجرتان. تو یہ سارے جتنے بھی حروف ہیں نا جو تثنیہ آ رہے ہیں، ان کا جو رفع ہوگا پیش والی جو حالت ہوگی وہ الف کے ساتھ ہوگی. ٹھیک ہے، الف کی کو ہم سمجھیں کہ یہ ان کا رفع کی حالت پیش ہے. میں مثال دیتا ہوں، جیسے ہے کہ مثال آپ کو یہ دیتا ہوں، کسی اور چیز سے مثال دیتا ہوں. ہم نے پہلے رجلن کی مثال دی تھی، کہ یہاں مثال دیتے ہیں شجرتان جیسے نظرت شجرتین، تو نے 2 درختوں کو دیکھا. تو یہ حالت ہوگی نسبی حالت ہوگی کہ دو جو ہے نا 2 درخت، تو نے 2 درخت دیکھے ہیں، تو یہ ہوگی نسبی حالت یعنی زبر والی حالت. آگے ہے مررت بشجرتین، تو میں 2 درختوں کے پاس سے گزرا، یہ ہوگی کسرے والی حالت. اچھا اب شجرتان ہے تو یہاں پر الف آ گیا تو یہ ہوگی 2، یہ کیا نام ہے، یہ پیش والی مثال ہوگی. اچھا اس کے بعد آپ اور بھی مثال لے سکتے ہیں، اپنی طرف سے بھی کوئی مثالیں بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے حضرت جی صاحب یہ مصنف بیان فرما رہے ہیں اسلامی جی بیٹا، میں عرض کروں نہیں بس مسلم کو رہنے دیں، بس اسی کو سمجھیں آپ، اسی کو سمجھیں آپ. فرما رہے ہیں یا اسنانی و اسنتانی فرما رہے ہیں؟ یہ تشریح فرما رہے ہیں یا اسنتانی کی تینوں میں ایک ہی قاعدہ، یہ تینوں اس میں میں سارے آگے بیٹا مصنف تینوں میں پہلے ایک ہی جو قاعدہ مصنف، ہاں قاعدہ ایک ہی چلے گا، لیکن جو میں نے مثال دی ہے وہ میں نے مصنف کی مثال دی ہے، وہ کلتا والی مثال والوں کے لیے آتا ہے. اور اس کا ترجمہ یہ ہوتا ہے کہ یہ جملے کے اندر تاکید کو لے کر آتا ہے. کلا اور کلتا جملے میں تاکید کو لے کر آتا ہے، اور اس کا ترجمہ کوئی نہیں ہوتا. مثال کے طور پر اب میں آپ کو ترجمہ کر کے دکھاتا ہوں، اب سننا. جا رجلان کہ 2 آدمی آئے، خاص طور پر. ٹھیک ہے، تو کتاب کہاں گئی بھائی؟ جا رجلان کلاہما و اسنین، کہ خاص طور پر یہی 2 آدمی آئے. تو یہ تاکید ہوگی نا، تاکیدی طور پر آگے تاکید کے یہی دونوں آدمی آئے. آپ ایسے بھی اس کا ترجمہ کر سکتے ہیں. حضرت اس میں ہے نا کہ کلاہما فی النار، رشوت لینے والا
والا دینے والا آگ میں ڈالے تھے۔ ہاں آگ میں ڈال دیں، یہ بھی ہے، یہ بھی ہم مثال دے سکتے ہیں۔ یہ کہاں کی کتاب؟ اچھا آگے ہے اچھا آگے ہے وَرَأَيْتُ رَجُلَيْنِ وَكِلَيْهِمَا وَإِثْنَيْنِ، کہ میں نے دو آدمیوں کو دیکھا، خاص انہی دو آدمیوں کو میں نے دیکھا۔ وَمَرَرْتُ بِرَجُلَيْنِ وَكِلَيْهِمَا وَإِثْنَيْنِ، خاص طور پر پکی بات ہے کہ میں ان دونوں، آپ پکی بات بھی کہہ سکتے ہیں، آپ تاکید بھی کہہ سکتے ہیں اس کے ترجمے کے اندر، کہ میں انہی کے پاس سے گزرا۔ ٹھیک ہے، اب آپ کو میں بتاتا ہوں، سمجھ میں آگے؟ اب اس کی ترکیب کیسے کرنی ہے؟ جاء فی رجلان، رجلان موقد، وکلیہما اس کی تاکید، موقد اپنی تاکید کے ساتھ مل کر معطوف علیہ، اور اسنین اور یہ ہوگا معطوف علیہ کے ساتھ مل کر جا کا فاعل، جا اپنے فاعل کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ قبلیہ ہوا۔ ایسے ہی آگے ان سب کی ترکیب آئی۔ ٹھیک ہے جی، اب پوچھیں کوئی بات تو، نہیں تو میں پھر اجرا شروع کرواؤں پیچھے سے۔ جی کوئی سوال پوچھیں؟ جی عثمان بریس صاحب لگتا ہے کچھ پوچھ رہے ہیں۔ حضرت اس جملے کا یہ مطلب کیا بنے گا؟ جا رجلان وکلاہما واسنان، جلیل قریشی صاحب ہاں؟ آئے دو بندے، جی نظام الدین کیا فرما رہے ہیں آپ؟ اس کا حضرت جملے کا ہاں پورے کا مطلب کیا بنے گا؟ کہ خاص آئے یہی دو بندے، بندے یقینی طور پر آئے، مطلب کیا بنے گا؟ صحیح، یقینی طور پر یہی دو بندے آئے۔ صحیح، یعنی تاکید آ گئی نا، ایک چیز کو بات کے اندر پختگی آ گئی، پختگی کے لیے استعمال ہوتے ہیں کلیہما ویسے۔ ٹھیک ہے جی جی صحیح، قریشی صاحب آپ نے کچھ پوچھنا ہے؟ آپ نے مائک کھولا اپنا، جی صحیح۔ پوچھیں۔ یہ کس کا مطلب ہے کہ یقینی طور پر وہ دو بندے آئے؟ کلیہما یا کلا وکلتا، یہ تاکید کے لیے آ رہا ہے نا، وکلاہما، یہ ہاں یہ تاکید کے لیے آ رہا ہے کلاہما۔ ٹھیک ہے اس کی جو لام پہ ہے زبر، یہ ہے تاکید۔ لام پہ زبر، یہ تو اعراب ہے نا اس کے۔ ویسے اس کا ترجمہ جو کلا اور کلتا کا ترجمہ ہے تاکید، یعنی اپنے ماقبل کی تاکید لے کر آنا، اس کے جو ماقبل جو ہے نا، مرد ہے عورت ہے، اس کی تاکید لے کر آنا۔ ہاں نہیں سمجھ آیا تو دوبارہ سمجھاؤں میں آپ کو جلیل قریشی صاحب؟ مثال رجلان، یہ ہے جی موقت، پہلے تو یہ بتائیں کہ اس ٹھیک نان ہے، کا مطلب کیا ہے؟ موقت دو؟ کہتے ہیں جس کی تاکید لائی جائے۔ نان کا مطلب کیا ہے؟ اسنان کا مطلب ہے دو، 12 نہیں، اسنان و اسنتان ہے بھائی، یہ 12 ہے، 12۔ اسنان اسنتان او بھائی یہ 12 یا 2 میں خود اللہ معاف کرے، اللہ 22 پاس 22 فرمائے یار تو ہیں صحیح اسناد دو ہوتے ہیں۔ اسنان اچھا میں پڑھتا ہوں یار خود، آہد اور پڑھے یار کوئی ساتھی اللہ معاف اس کرے۔ کا ہوتا ہے 12۔ نہیں شروع سے گنتی پڑھیں، شروع سے عربی میں گنتی پہ آہد واحد اثنان اسنان، ثمانية اسنان، 11 12 ہاں اسنان و اسنتان کا کیا بنے گا محسن صاحب؟ یہ دو ہوتے ہیں۔ اسنان و اسنتان، جی جی نہیں میں تو ان کو 12 سمجھ رہا ہوں، کیونکہ پیچھے 2 کی بات چل رہی ہے کہ 22، 22 ہاں پیچھے 2 کی بات تو جو تو چلی گئی ہے نا، 2 کی تو بات پیچھے ہو گئی، مثنیٰ تثنیہ 2 کو کہتے ہیں۔ اچھا ہاں وہ تو پیچھے بات چلی گئی ہے نا، یا تو یہ 12 ہیں اس سے مراد، یا 22 ہیں جیسے 22 ہیں جیسے یہ جن کو ایشا فرما رہے مطلب یہ رجلان جو ہے نا، یہ دو مرد ہوتے ہیں۔ ہیں۔ راجولان تو 2 والا ہو گیا نا، نہیں وہ تو 2 کے لیے ہوگا، لیکن اسنان و اسنتان، وکلاہما دونوں تاکید و دونوں اب میری ذہن میں آ گیا، اب یہ ایسے ہے، اسنان 2 کے لیے ہے، واحد یعنی جو ہے آپ ایسے سمجھ لیں کہ اسنان اس کے لیے بولا جا رہا ہے 2 مردوں کے لیے، اور اسنتان بولا جا رہا ہے 2 عورتوں کے لیے۔
جی جی ایسے ہی ہے یہی یہ، ہے. ایسے اب میرے ذہن میں آ گیا. ہاں اچھا. اچھا جلیل قریشی صاحب، آپ کا نام ہے جلیل جلیل. اب یہ جلیل جو ہے نا لفظ، مثال کے طور پر جلیل قریشی، اس کا ترجمہ کیا ہے جلیل قریشی کا؟ بزرگ قریشی، بزرگ قریشی یعنی کہ میل قریشی. اچھا تو آپ یہ بتائیں کہ یہ، ہاں تو یہ اسم ہے فعل ہے یہ؟ جلیل تو اسم ہے. اچھا اور معرفہ ہے نکرہ ہے؟ سخت معرفہ ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا ایسے ہے، آگے ہے محسن. محسن صاحب ہے نا، محسن صاحب، جی. یہ جو اپنے منڈی بہاؤدین فاریہ آباد. اچھا محسن، تو محسن یہ آپ کا نام کیا ہے؟ محسن محمود. محسن محمود. محسن محمود. اچھا محمود. اچھا محمود اسم ہے فعل ہے حرف ہے؟ کیا ہے یہ؟ میں بتاؤں؟ ہاں جی آپ بتائیں نا. جی یہ اسم ہے. اچھا اسم کی کون سی علامت، اسم فاعل ہے یا اکیلا اسم ہے؟ یہ اسم مفعول ہے؟ جی میرے خیال آپ نے پڑھا نہیں یہ. ہاں دوبارہ اسم تو ہے لیکن اسم مفعول کا صیغہ ہے. اچھا یہ معرفہ نکرہ میں کیا ہے؟ معرفہ. مفرد ہے مرکب ہے؟ مفرد. یہ محمود مفرد ہے مرکب ہے بھائی؟ مفرد ہے. مفرد ہے. اور کیا نام ہے، اسم ہے تو اسم کی کون سی علامت ہے اس میں؟ مثلا اسم کی کون سی علامت ہے اس میں؟ ہیں کون سی اسم مطلب کی ہے؟ کون سی اسم میں کون، اسم تو آپ نے کہا نا کہ اسم ہے، تو اسم کی اس میں کون سی علامت پائی جا رہی ہے؟ یہ اسم کا نام ہوتا ہے کہ ہاں علم پایا جائے. اچھا یہ منصرف ہے غیر منصرف ہے یہ؟ یہ منصرف ہے. ہاں منصرف کیوں ہے یہ؟ یہ منصرف میں نے کہا کیوں ہے یہ؟ یہ غیر ہاں یہ منصرف میں منصرف جو ہے نا دو نہیں چیزیں نہیں پائی جا رہی ہیں. اور اللہ کے بندے نہیں، یہ منصرف ہے کیونکہ جی جی یہ اعراب کو آخر میں تنوین کو قبول نہیں کر رہا، آخر میں اعراب قبول کر رہا ہے نا یہ. جی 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 تو غیر منصرف کا تو ہم نے یہ پڑھا تھا نا کہ وہ نہ تو کسرہ قبول کرتا ہے اور نہ ہی تنوین کو قبول کرتا ہے. جی ٹھیک جی ہے. ٹھیک ہے. اچھا چلو ماشاء. اچھا یہ مرکب مفید ہے غیر مفید ہے؟ مفید ہے. اچھا صحیح. یہ خبریہ یہ انشائیہ ہے؟ یہ خبریہ. ماشاء اللہ. جو جی نام میر کا پوری کا تکرار ہو گیا ہے. ماشاء اللہ. آگے کون ہے ساتھی؟ آگے ہے ظفر اقبال صاحب. جی اس میں ہاں یہ جی. صفت بھی ہے موصوف بھی ہے. ہاں ہاں موصوف بھی، یہ بھی ہے. اچھا جی ظفر اقبال صاحب. جی جی. اچھا اقبال جو ہے نا، اقبال مفرد ہے مرکب ہے؟ اقبال مفرد ہے. اچھا ظفر اقبال ہو جائے تو پھر یہ کیا بن جائے گا؟ مرکب بن ہے. مرکب بن جائے گا. مرکب کی کون سی قسم بن جائے گی؟ مرکب. ہاں مرکب توصیف نہیں مرکب ہے. مرکب وہی ہے نا جس میں حاضرہ موت و بال بکا، یاد آ گیا؟ ہاں ہاں. وہ قسم آ گئی کہ دو اسم ہے لیکن دوسرا اسم کسی حرف کو شامل نہیں ہے، تو یعنی آپ کے درمیان میں کوئی حرف نہیں آ رہا، تو اس لیے آپ وہ مرکب کون سی قسم بن گئی؟ مرکب منا صرف والی. ٹھیک ہے. صحیح. ہاں والا بکا. اچھا آگے یہ عرض کرنا کہ یہ منصرف ہے غیر منصرف ہے؟
गैर मुंसिफ। और मबनी है गैर मबनी है? गैर मुंसरिफ की कौन सी किस्म है इसमें? गैर मुंसिफ मबनी है। नहीं, गैर मुंसरिफ की किस्म अल्लाह के बंदे, जफर इकबाल, ये वो तरकीब में नहीं वाक़या हो रहा। एक तो तरकीब है और दूसरा आलम है, गैर मुंसरिफ नहीं हो गया? हम्म। अच्छा, माशाल्लाह, सही। अच्छा जी, निजामुद्दीन, जी हजरत। निजामुद्दीन। अच्छा, निजामुद्दीन ये क्या है? निजामुद्दीन इसम फेल हरफ में से क्या है? ये हजरत हैं? इसम है मुजाफ और मुजाफ इलैह। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह आपको मुबारक, अल्लाह आपको। अच्छा, ऐसे कि ये मुरक्कब है, मुरक्कब है और या मुफरद है? मुरक्कब है ये। मुरक्कब है, और मुफरद क्यों नहीं है? क्योंकि इसमें दो अल्फाज हैं, मुजाफ और मुजाफ इलैह मिलके, तो ये मुफरद तो अकेला लफ्ज होता है जो अकेले मतलब पे दलालत करे। अच्छा, ये मुरक्कब मुफीद है गैर मुफीद है? ये मुफीद है। मुफीद है ये, माशाल्लाह, सही है। मुरक्कब इजाफी है ये, है? जी हजरत। अच्छा, आप आगे ये बताएं कि ये जो है ना, हाँ, अच्छा, ये मबनी है या मोरब है? हजरत ये मोरब है। मोरब है, तो मोरब की अलामत क्या है इसमें? हजरत ये आराब को कबूल कर लेता है, चाहे निजामुद्दीन कहें। हाँ, निजामुद्दीन, माशा। अच्छा, ये मुनसरिफ है गैर मुनसरिफ है? हजरत ये मुनसरिफ है। क्यों मुनसरिफ की कौन सी अलामत, गैर मुनसरिफ क्यों नहीं है? बल्कि ये गैर मुनसरिफ है क्योंकि आराब को कबूल कर लेता नहीं। अच्छा, उस्मान बताएं आप, उस्मान अली है यहाँ पे? उस्मान अली भी बताएं भी, ये निजामुद्दीन मुनसरिफ है गैर मुनसरिफ है? हजरत निजामुद्दीन जी जी, एनीवन, कोई साथी बताए, नूरुल अमीन साहब, उस्मान दुरैस साहब, खुरम जमान साहब, कोई सादी साथी बताए गैर निजामुद्दीन गैर मुनसरिफ है, गैर मारफा भी मुनसरिफ है, है, तो तरकीब कैसे, भी है। कौन? माशाल्लाह माशाल्लाह, जबरदस्त, उसामा भाई ने बहुत अच्छा बताया, माशाल्लाह। अच्छा, उसामा, उसामा मुनसरिफ है गैर मुनसरिफ है? सादी अगर खाली उसामा की बात करें तो हाँ, ये गैर मुनसरिफ होगा। कैसे? एक तो इसमें साजिश कौन? में मारफा है, हाँ, दूसरा? और दूसरा ये अदल के ऊपर है, ये किसी ना बगैर नाहवी का नून के। माशाल्लाह माशाल्लाह, जबरदस्त जबरदस्त, ये बहुत अच्छी आपने बात की है। हाँ भी साथी, उस्मान दुरेज, नूरुल अमीन साहब, जलील कुरैशी साहब, इनकी इस बात से आप मुत्तफिक हैं तमाम हजरात? उस्ताद जी, अगर मोहसिन आप साहब हैं? ये दोबारा उसामा, ये उसामा जो है ना, ये बगैर किसी सरफी नावे कह दे कि वही बना है जो इन्होंने बयान किया, अदल है इसके अंदर एक, और दूसरा ये मारफा है, नाम है, ठीक है। अच्छा, ऐसे है उस्मान, उस्मान, उस्मान दुरेज साहब, तो उस्मान ये मुनसरिफ है गैर मुनसरिफ है? उस्ताद जी, ये तो गैर मुनसरिफ ही लग रहा है। गैर मुनसरिफ लग रहा है, गैर मुनसरिफ लग रहा है, गैर मुनसरिफ है, आप गैर जी मुनसरिफ है। जी उस्ताद जी। अच्छा, इसमें, हाँ, इसमें कौन कौन सी लामत है गैर मुनसरिफ? उस्मान, गैर मुसन्निफ वो उस्मान, तराना इसम है कि जिसमें मुनासिब के इसबाब में से दो सबब हों, और कौन कौन मुनासिब सबक? के इसबाब। मुझे साफ नजर आ रहे हैं, आप बताओ, साथियों को भी नजर आ रहे हैं, आपको नजर आ रहे हैं, दो सबक इसके अंदर जी सर जी। कौन कौन से हैं? अल्लाह के बंदे, एक तो ये अलम है, मारफा है, नाम है, और दूसरा अलिफ नून जायदा तान है, इसके अंदर आखिर में अलिफ नून नहीं आ रहा है, जी जी, तो ये वाला सुनाना सबक होगा, मेरा गैर कमजोर है मुनसरिफ ना अभी। हो गया। अच्छा, अब ये बताइए, ये मारफा है नकरा है? सही मार्फा है।
ये मोरब है या मबनी है? ये मोर है बस। मोरब है। अच्छा, मोरब है। मोरब कैसे है ये यार? उस्ताद जी ये वो एराब तब्दील हो जाता है। हाँ, इसमें इराब तब्दील हो गया। इसमें वो जवाब भी आ गया जो नूरुल अमीन साहब ने पूछा था कि यार, इस नूरुल अमीन साहब, आप मेरी बात सुन रहे हैं ना? नूरुल अमीन साहब फरमा रहे थे कि मौलवी साहब, ये ना, ये लग रहा है कि ये जो है ना गैर मुंसिब, ये भी मबनी ही किस्म है। लेकिन मबनी में तो इराब बिल्कुल ही तब्दील नहीं होते, इसमें तो इराब जो है ना वो तब्दील हो जाते हैं, लेकिन सिर्फ तनवीन और कसरा नहीं आता। ठीक हो जी गया। हजरत सुन रहे हैं जी। आगे। हाँ। सुन रहे हैं नूरुल अमीन साहब? जी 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 हजरत। अच्छा। अच्छा, नूरुल अमीन, तो ये ओह, इसम है, फेल है, हर्फ है, क्या है? ये इसम है जी। इसम की क्या अलामत है इसमें? इसमें अलिफ लाम नहीं है। अच्छा, अलिफ लाम, उसके अलावा भी तो लाम थे ना? इसके शुरू और आखिर में नून आता हाँ। नहीं, इसमें ना, आप नूरुल अमीन साहब बताएं ना, ये तो बहुत आसान है। नूरुल अमीन, इसमें इजाफत हो रही है ना, मुजाफ नहीं हो रहा। नूरुल अमीन। अच्छा गुलाम जैदीन, जैसे निजामुद्दीन। इजाफत भी तो इसम की अलामत है ना? अच्छा। अच्छा, ये मुफरद और मुरक्कब में क्या है? मुफरद है या मुरक्कब है? ये मुरक्कब है जी। अच्छा, ये मुरक्कब मुफीद है, गैर मुफीद है? मुरक्कब भी मुफीद है। अच्छा, माशा। अच्छा, खबरिया है या इंशाइया है? ये खबरिया है। खबरिया है। तो आप हजरात तो मुझे फरमा रहे हैं कि उस्ताद जी, हमें नाहमिर नहीं आ रही, तो आप तो माशाल्लाह नाहव के इमाम बने हुए सारे साथी यार। और नहीं जी। हैं? असल में ऐसे हजरत, ऐसे मुझे परेशान किया हुआ है। हैं? ऐसे मुझे वो जो परेशान किया हुआ है इख्तिलाफ है, सबने। अभी एक सवाल था। जी जी। अभी तुमने जैसे जो हैं? आयत पढ़ा है इस्लाम व इस्लाम, हजरत इनकी समझ तो आ गई हजरत कि ये इनका कुछ रफा अली के साथ होगा, नस्ब और जर मातब मफूल के साथ होगा, लेकिन इनकी कोई मिसालें हों ताकि ये चीजें अजबर हो जाएं, ऐसे याद नहीं ना हो ये चीजें। बस ये पता चल गया कि इस्नानी व इस्नातानी। अब इस्नानी व इस्नातानी ही के लिए कायदा खास है, या इनके वजन पे कोई और ऐसे अफआल आ जाए तो फिर भी ऐसे ही होगा कि इनका रफा अलिफ के साथ और इनका नस्ब व जर जो है माकबल मफूल के साथ होगा। और इनकी अगर कोई मिसालें कुरान और हदीस से मिल जाएं तो फिर ये चीजें याद रहना आसान होंगी, फिर याद रहेंगी। मान अली ने माशाल्लाह बड़ी अच्छी बात की है। इसनान ने, इस जैसे मुसन्ना, जैसे राजुलान और किला व किल्ता, ये दो हो गए। तो इनके तो जो इराब है ना, आगे है इसनान व इसनातान। ठीक है। ये इसनान व इसनातान ये हैं 12, और 12 मुअन्नस और 12 मुज़क्किर के लिए। यानी जहाँ पर ये तादाद आएगी, ठीक है, तो वहां पर उन्होंने कहा है कि ये कायदा लगेगा। दो की तादाद हो तब भी, किला और किल्ता हो। हजरत आवाज नहीं आ रही है आपकी। उस्ताद जी की तो उस्ताद कॉल जी, ड्रॉप हो गई वरना। आवाज आ रही है? हमारे यहाँ बिजली गई शायद इसलिए ना शादी की कॉल ड्रॉप हुई मुमकिन है इसी वजह से। है। मैसेज भी आ गया शादी का, बिजली चली गई। ये जो है ना,
اس میں جو شروع کو مجھے کال سمجھ نہیں آ رہی تھی نا کہ رفع الف کے ساتھ ہوگا، تو مجھے آج جو سمجھ آ رہی ہے نا، یہ رجلان کلاہما، یعنی اس میں یہ رفع آ رہا ہے، رجلان میں جیم کے اوپر رفع ہے اور آگے الف آ گیا نا اس میں، اور کلاہما میں بھی یہ ہے، وہ ہا کے اوپر رفع ہے اور آگے میم کے بعد الف آ گیا، ایسے ہی ہے، باقی میں کوئی کچھ نہیں۔ آپ صحیح جیم کے فرما اوپر رہے اچھا جمع ہے۔ یہ دیکھیں نا میری بات سنیں، یہ جو اس کا ہے کہ ان کا رفع الف کے ساتھ ہوگا، تو یہ ویسے بھی تو جو ہم نے تسنیہ پڑھے ہیں ویسے بھی تو یہ الف کے ساتھ ہی آتے ہیں نا، جیسے راجلانی، کتابانی، قلمانی، ان کا رفع کے علاوہ بھی تو یہ الف نون ان کے ساتھ آتا ہے نا، ان کا رفع الف کے ساتھ ہوگا، لکھے نا، تو ان میں ویسے بھی تو علامت الف نون کی ہے، قلمانی، کتابانی، جی جی تو رفع کا مطلب جیسے مضاف الیہ ہوتا ہے نا کہ غلام زیدن، اب غلاموں پہ میم مرفوع ہے، اس پہ رفع ہے، یعنی غلام زیدن، زید کا غلام، جی جی یعنی مضاف مرفوع ہوتا ہے۔ تو اگر ہم کہیں کہ کوئی اور ایسا جملہ بنائیں ان سے اسنانی سے کہ ان کا رفع الف کے ساتھ ہوتا ہے نا، جیسے غلامو ہے تو یہ غلامہ رجلانی ایسے بنے گا میرا خیال ہے، غلامہ رجلانی، غلامان یعنی دو مردوں کے دو مردوں کا غلام، یعنی جب اس کو ہم نے مرفوع کرنا ہے نا، جیسے غلاموں کے اوپر میم کے اوپر ہم نے جی رفع جی دیا اور یہ مرفوع ہو گیا، غلام ہم نے مضاف بنایا، تو اگر ہم رجلانی کے ساتھ مضاف بنائیں گے تو غلامہ رجلانی یا غلامانی رجلانی، غلامان رجلان، کیونکہ تسنیہ ہے تو ادھر بھی وہی اس کا مطلب ہوگا تو دو پھر یہ ہمیں یہ پہلے مردوں کا۔ ہاں اگر دو دیکھیں نا دو مردوں کا غلام ہو تو پھر کیا ہوگا، غلامہ رجلانی، شاید ایسے ہوگا، غلامان رجلان، وہ عثمان دو بھائی، نہیں یہ غلام تو ہوتے غلامانی رجلانی، ہیں، غلام جی اور عثمان بھائی، میں نے غلام اور گروپ میں نا، رجلان ہوگا۔ گروپ میں نے ایک مجھے وہ مجھ سے وہاں انٹرنیٹ سے یہ ایک ملا تھا اسی سبق کا نا، آسان لکھا ہوا، تو وہ ایک دفعہ پڑھ کے دیکھیں، اس میں مثالیں بھی دی ہیں، میں نے گروپ میں شیئر کی ہے۔ جی میں دیکھ، یہ نقوش والی کتاب میں آپ چلے جائیں تو اس میں بھی ایک سیکشن میں یہ دیا ہوا ہے، غلامان رجلان، اور بھی جمع کے ساتھ، باقی میں تسنیہ کے ساتھ اس کی مثالیں دی ہیں۔ ابھی جو پڑھ رہے ہیں نا، اس میں تھوڑی سی بات سمجھنے والی ہے کہ یہ جو اگلی بات ہے نصب اور جر یا ما قبل مفتوح کے ساتھ، جیسے یہ